बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। आज़ाद कश्मीर की सूरत-ए-हाल बिगड़ती चली जा रही है। अब इसको बैनुल-अक़वामी मीडिया भी रिपोर्ट कर रहा है। बहुत सारी जगहों पे रिपोर्ट हुआ, लेकिन सबसे ज़्यादा इसको अल जज़ीरा ने कवरेज दी है। अल जज़ीरा की रिपोर्ट के मुताबिक भी जो इनिशियली उन्होंने बताया कि 20 से ज़ायद लोग 24 घंटों के अंदर शहीद कर दिए गए आज़ाद कश्मीर में। अब जो तफसीलात मेरे पास हैं मैं वो आपके साथ शेयर करता हूँ। ये जो 24 घंटे गुजरे हैं, यानी जब इलेक्शन में वोटिंग हुई उसके बाद रावला कोट में कत्लेआम शुरू हो गया, उसके बाद मीरपुर में कत्लेआम हुआ सुबह के वक्त। तो इन 24 घंटों के बीच में जो टोटल लोग शहीद हुए वो तादाद अब 31 बताई जा रही है, और ये तादाद बाकायदा वेरीफाइड डाटा इसका यहाँ पे मौजूद है। ये रावला कोट लॉन्ग मार्च वेरीफाइड शोहदा की जो लिस्ट है, ये जम्मू कश्मीर ह्यूमन राइट्स ऑब्जर्वेटरी इनकी जानिब से लिस्ट जारी की गई है। ये रावला कोट की लिस्ट है। टोटल वेरीफाइड शोहदा 31 बताए जा रहे हैं, और इन सब के नाम भी लिखे हैं यहाँ पे, और सारी तफसीलात जिन इलाकों से इनका ताल्लुक़ है वो इलाके भी लिखे हैं साथ, और जिनके दस्तयाब हैं उनके वालिद के नाम भी साथ लिखे हुए हैं। ये है नाज़रीन सूरत-ए-हाल। 70 से ज़ायद शहादतें हो चुकी हैं अब तक की इतला के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में, और ये सारा कुछ हुआ जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज और उनके मुतालबों के बाद, जब मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने यह फ़ैसला कर लिया कि उन्होंने किसी सूरत भी ये मुतालबा तस्लीम नहीं करने, और वो आज़ाद कश्मीर के इक़्तिदार पे अपनी गिरफ्त ढीली नहीं करेंगे और लोगों को उनका मैंडेट नहीं देंगे, तो फिर ये सूरत-ए-हाल पैदा हो गई। अब इसमें आलमी मीडिया एक तरफ रिपोर्ट कर रहा है, ओवरसीज़ कश्मीरी अपना पूरा जोर लगा रहे हैं कि आलमी मीडिया इसकी ज़्यादा से ज़्यादा कवरेज करे। बरतानवी MPs भी कुछ बोले हैं, कुछ और आलमी आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। ह्यूमन राइट्स की तंजीमें आवाज़ उठा रही हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इसके ऊपर अपना एक स्टेटमेंट जारी किया है, और बाकी तंजीमें इस सारे मामले को देख रही हैं। जबकि ओवरसीज़ पाकिस्तानी या ओवरसीज़ कश्मीरी वो बड़े पैमाने पर एक एहतजाज की तैयारी कर रहे हैं बरतानिया में, और अब ये भी सुनने में आ रहा है कि वो अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर के बाहर भी एहतजाज करेंगे, और अभी एहतजाजों का सिलसिला शुरू हो गया है। यानी ये वो कश्मीरी हैं जो पहले भारत के ख़िलाफ़ एहतजाज किया करते थे जब भारत मज़ालिम करता था मकबूजा कश्मीर में, और अब सूरत-ए-हाल ये है कि वही कश्मीरी एहतजाज कर रहे हैं पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, क्योंकि वो अब जुल्म कर रहे हैं आज़ाद कश्मीर में। अच्छा नाज़रीन, जो सूरत-ए-हाल बिगड़ रही है ना, उसकी एक जो सबसे बड़ी और ख़ौफनाक वजह है वो ये है कि लोग मुंतशिर नहीं होते। आज़ाद कश्मीर में जब गोली चलती है, लोगों को शहीद किया जाता है, लोग ज़ख्मी होते हैं, तो मुज़ाहिरीन अपने ज़ख्मियों को उठाते हैं, अपने शोहदा को उठाते हैं, और फिर इकट्ठे होकर आगे बढ़ जाते हैं। ये ऐसी खौफनाक सूरत-ए-हाल है कि लोग मुंतशिर नहीं हो रहे, जिसका सामना बार बार सिक्योरिटी फोर्सेस को करना पड़ रहा है। और ये दो तरफा फायरिंग के वाक़यात नहीं है, ज़्यादातर वाक़यात इस तरह के हैं कि अवाम को मुंतशिर करने के लिए फायरिंग की जाती है। ज़्यादातर वाक़यात जो हैं वो दो तरफा फायरिंग के नहीं। हाँ, इक्का दुक्का वाक़यात ऐसे रिपोर्ट हुए हैं जहाँ पे दूसरी तरफ भी, क्योंकि कश्मीरियों के हर घर के अंदर वहाँ पे असला मौजूद है। जब आप किसी के घर वालों को मारते हैं या उनको ज़ख्मी करते हैं तो बाज़ लोग रिएक्ट कर जाते हैं, ये होता है, और बाज़ लोग जो हैं वो जज्बाती होते हैं, वो उस तरह का रिएक्शन देते हैं जिस तरह की उनकी सारी ज़िंदगी ट्रेनिंग हुई है। तो ये इक्का दुक्का वाक़यात ऐसे होते हैं, लेकिन ओवरऑल जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने इस बात को यकीनी बनाने की पूरी कोशिश की है कि उनकी जानिब से कोई मुसल्लह तसादुम ना हो, बल्कि वो बार बार ऐलान करते हैं कि कोई भी शख्स हथियार अपने साथ ना लेकर आए। हालांकि मीडिया में बहुत ज़्यादा ये प्रोपेगेंडा किया गया, बहुत ज़्यादा खबरें चलाई गई कि एक बंदा हमने पकड़ लिया मुसल्ला, और वो बंदा ये बताता है जनाब के हमें इनाम का ऐलान दिया गया था कि जितने बंदे मारोगे सिक्योरिटी फोर्सेस के उतना इनाम मिलेगा। ऐसी कोई चीज़ नहीं है, हमने तो ऐसी सुनी भी नहीं। जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी वालों से हम बात करते हैं, वो ना तो एंटी पाकिस्तान है, ना वो कोई इंडिया के एजेंट है, ना वो कोई पाकिस्तान के दुश्मन है। वो सिर्फ ये कहते हैं जनाब जो आज़ाद कश्मीर के लोग हैं उनके मैंडेट का एहतराम किया जाए, उन्हें अपनी हुकूमत बनाने की इजाज़त दी जाए। ये तरीकाकार गलत है कि एक सेक्टर कमांडर ऑफिस में बैठ के एक ऑफिसर फैसला कर लेता है कि जनाब हम बताएंगे कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत कैसे बनानी है और क्यों बनानी है और किसकी हुकूमत बनानी है, फिर उसको कैसे चलाना है। तो वो कहते हैं जी इस तरह तो नहीं, क्योंकि देखें ना, आज़ाद कश्मीर के बहुत बड़ी तादाद में लोग ओवरसीज़ हैं। वो दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक में रहते हैं, वहाँ पर वो देखते हैं कि निज़ाम कितना अच्छे से काम कर रहा है। अब वो ये चाहते हैं कि इसी तरह जो है वो आज़ाद कश्मीर के अंदर भी अच्छा निज़ाम काम करे, लेकिन वहाँ पे पूरा का पूरा निज़ाम जो है वो यरगमाल है। इस वजह से
یہ obvious ہے کہ ایک ریئیکشن آنا تھا اور وہ ریئیکشن آیا اور وہ آپ دیکھ رہے ہیں. اب لوگ بھاگتے نہیں ہیں, وہ اپنی لاشیں اٹھاتے ہیں, زخمیوں کو اٹھاتے ہیں اور دوبارہ اکٹھے ہو کے آگے بڑھ جاتے ہیں. یہ سلسلہ اگر ایسے ہی چلتا رہا نا تو اس بات کا بہت بڑا خطرہ ہے کہ لاشیں گرنے کی تعداد بہت بڑھ جائے گی اور زیادہ لوگ شہید ہو جائیں گے. وفاقی وزراء بڑے عجیب و غریب بیانات دے رہے ہیں. یعنی میں حیران ہوتا ہوں کہ وہ جلتی آگ کو بجھانے کی بجائے, فائر فائٹنگ کرنے کی بجائے, حکومت میں بیٹھے ہوئے وزراء وہ جلتی پہ تیل ڈال رہے ہیں. کوئی کہتا ہے جی کہ یہ بھارت کے ایجنڈے پہ ہیں, یہ غدار ہیں, یہ ان کے ساتھی ہیں. کوئی وزیر کہتا ہے کہ جی ہمارے جو ٹرینڈ کیے ہوئے مجاہدین ہیں وہی واپس ہمارے گلے پڑ گئے, وہ ہم سے اب لڑ رہے ہیں. ایک تو اس کے اندر ایک بڑا اعتراف ہے کہ بھارت کے اندر جو مجاہدین لڑتے تھے انہیں پاکستان کی فوج ٹرینڈ کرتی تھی, اور یہ پاکستان کے وزراء یہ اعتراف کر رہے ہیں کہ جناب ہمارے ہی ٹرینڈ کیے ہوئے مظاہرین واپس ہمیں پڑ گئے ہیں. اب یہ اس طرح کے جو غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ ہیں ان سے تو جلتی پہ تیل ڈلے گا اور وہاں پہ آگ لگائی جا رہی ہے. لوگ پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں, وہ اپنے پیاروں کو دفنانے کے بعد پھر آگے بڑھنے کی بات کر رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ کے جو ٹاؤٹ صحافی ہیں وہ اب یہ پیغامات دے رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, یعنی ڈاک لے کر آتے ہیں. وہ یہ بتاتے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ سمجھوتا نہیں کریں گے, مار ڈالیں گے, سزا دی جائے گی. دیکھیں یہ وہ صحافی تو اپنے منہ سے یہ کہتے ہیں جناب دیکھیں تو ہم تو خبریں دے رہے ہیں, ہمیں تو جناب اندر سے سورس سے پتہ چلتا ہے کہ مار دیا جائے گا, قتل کر دیا جائے گا, تباہ کر دیا جائے گا, برباد کر دیا جائے گا, کوئی نرمی نہیں ہوگی, بہت سختی کی جائے گی, ہارڈ سٹیٹ کر دی جائے گی, انج کر دیں گے, اونٹ کر دیں گے. نہیں, یہ خبر نہیں ہے. یہ وہ دھمکیاں ہیں جو جرنیل اپنے منہ سے نہیں لگا سکتے. اگر جرنیل اپنے منہ سے یہ دھمکیاں لگائیں تو پوری دنیا میں ان کے منہ پہ تھو تھو ہو جائے گی. لہذا یہ دھمکیاں لگانے کے لیے انہوں نے اپنے ٹاؤٹس پالے ہوئے ہیں اور وہ ان کے ذریعے سے یہ دھمکیاں لگواتے ہیں. یہ خبر کوئی نہیں ہوتی. جرنیل کا جو دھمکی لگانے کا دل کرتا ہے نا کہ یہ والی دھمکی میں نے لگانی ہے پاکستانی عوام کو, وہ دھمکی خود نہیں لگاتا. وہ کرتا یہ ہے کہ اپنے ٹاؤٹ کے ذریعے سے وہ دھمکی لگواتا ہے. خبر کوئی نہیں ہوتی اس کے اندر, نری دھمکی ہوتی ہے, آگے وہ ٹاؤٹ بیٹھ کے شروع ہو جاتا ہے ان کے بہاف کے اوپر. یعنی یہ تو وہ حرکت ہے نا کہ وہ چودھری کے ساتھ ایک مراسی ہوتا ہے, وہ چودھری کے بہاف پہ ہر ایک کو دھمکی لگاتا پھرتا ہے. تو یہ اس طرح کے کام ہیں, یہ صحافیوں کے کرنے والے کام نہیں ہیں. یہ جو ڈاک لے کے آ جاتے ہیں ہر دوسرے دن آگے بیٹھ جاتے ہیں کہ جناب نہیں ہم نے جناب ہم خبر نکال کے لائے ہیں, اسٹیبلشمنٹ جناب اور ڈنڈا دے گی اور ہارڈ سٹیٹ کرے گی اور زیادہ یہ کرے گی اور زیادہ وہ کرے گی. وہ دھمکیاں لگا رہے ہوتے ہیں کسی اور کے بہاف کے اوپر, اور وہ جرنیل جو ہے وہ اپنے منہ سے دھمکی لگانا نہیں چاہتے. انہیں پتہ ہے کہ کل کو اس کا جواب دینا پڑے گا, کل کو ہم پھنس جائیں گے, اور کل کو اگر اس بندے کو پکڑ کے اس کی کچی مروڑ کے اس سے پوچھیں کہ بتا بھی کس نے تجھے کہا تھا کہ یہ والی دھمکی لگا, تو یہ نام بھی نہیں لے سکے گا کس نے مجھے کہا تھا, اور اگر نام لے گا بھی تو کوئی مانے گا بھی نہیں اس کی بات. یہ ٹوٹل اوقات ہے. لیکن دھمکیاں فی الحال لگائی جا رہی ہیں. آزاد کشمیر کے لوگوں کو بھی عالمی میڈیا اس پہ کافی کوریج کر رہا ہے, وہ سب ہم دیکھ رہے ہیں. اب ناظرین اس میں جو لوگ شہید ہوئے ان میں ایک امام مسجد شہید ہو گئے. یعنی ان کا کیا قصور تھا؟ ایک امام مسجد ہے, وہ نماز پڑھا رہے ہیں وہاں پہ, وہ بھی نماز پڑھاتے تھے, وہ بھی شہید ہو گئے. ایک استاد ہیں معلم, وہ بھی شہید ہو گئے. ایک ہمارا PhD کا طالب علم تھا, بڑا اچھا نوجوان, اسامہ جمیل, وہ نعرے لگواتا تھا لوگوں کے جذبات بھڑکاتا تھا, انہیں بولتا تھا کہ بولو اور کھل کر اپنے لیے آواز اٹھاؤ, انقلاب کے لیے آواز اٹھاؤ, اپنے حقوق مانگو. PhD کر رہا تھا وہ نوجوان, وہ کوئی دہشت گرد تو نہیں تھا نا. اب پاکستان میں قائد اعظم یونیورسٹی سے PhD کرنے والا نوجوان, اس کو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ کوئی دہشت گرد ہے؟ وہ اس کے نعرے میں سن رہا تھا ابھی کہ جوانیاں لٹائیں گے, سینے پہ گولی کھائیں گے, انقلاب لائیں گے. اس نے گولی بھی کھا لی, اپنی جوانی بھی لٹا دی, اور انقلاب کا انتظار اب ہم کریں گے کہ انقلاب کب آئے گا. اب کچھ ایسے ٹاؤٹس ہیں جن کے اچھے تعلقات ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے, نام لوں گا تو بہت چیخیں ماریں گے, لیکن آپ دیکھ لیں سوشل میڈیا پہ جا کے, یہ جو جرنلسٹ ہیں یہ اب کہنا شروع ہو گئے جی یہ معاملہ مس ہینڈل ہوا ہے. یہ جو صحافی ہیں نا یہ اپنے سے نہیں بولتے, یہ تب بولتے ہیں جب انہوں نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو ریسکیو کرنا ہوتا ہے. یہ جو کچھ بھی ابھی بلاول نے کیا یہ کیوں کیا یہ میں آپ کو بتاتا ہوں آگے چل کر. لیکن پہلے نواز شریف, شہباز شریف, مریم نواز اور ان کے جو چمچے خرچے ہیں وہ سارے ایک دوسرے کو مبارکبادیں دے رہے ہیں اور مبارکبادیں وصول کر رہے ہیں. حتیٰ کہ یہ لوگ 31 لاشیں گر گئیں, لیکن اس کے باوجود یہ اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس کے اوپر بھی مبارکبادیں ہی دے رہے ہیں. یہ ان کے حالات یہ اتنے ارریلیونٹ ہیں پاکستان کے مسائل سے اور معاملات سے. وہاں لاشیں گر رہی ہیں, ان کی مبارکبادیں نہیں بند ہو رہی, ان کی باچیاں ہی نہیں کھلنی بند ہو رہی. ادھر نوجوانوں نے کال دی ہے جی, اسلام آباد میں پہلی مرتبہ نوجوان طلباء وہ کہہ رہے ہیں جی ہم اکٹھے ہو کر آئیں گے. اب جینزیز جو ہیں وہ اس معاملے میں احتجاج کریں گے.